محترم جناب جمال امین صاحب فیصل آباد، السلام علیکم. اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر. آپ نے پوچھا کہ ایک شخص جو کہ باوضو ہو، اگر اس نے اپنی بیوی کو بچے کو دودھ پلاتے ہوئے دیکھ لے تو کیا وضو دوبارہ کرنا ہوگا؟ نہیں، اگر اس نے بیوی کو دودھ پلاتے ہوئے دیکھ لیا تو آپ کے گمان یہ ہے کہ شاید بیوی کے پستان پر اگر نظر پڑ گئی تو شاید وضو ٹوٹ جائے گا. ایسا ہرگز نہیں ہے. ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ کا مذہب تو یہ بھی ہے کہ اپنے آپ کو برہنا دیکھنے سے بھی وضو نہیں ٹوٹتا، بلکہ اپنے سطر کو چھونے سے بھی وضو نہیں ٹوٹتا. اسی طرح کسی برہنے شخص کو بھی اگر دیکھ لے تب بھی وضو نہیں ٹوٹتا، جب تک کہ اور کوئی چیزیں وضو توڑنے والی نہ پائی جائیں تو محض دیکھنے سے وضو نہیں ٹوٹتا.